الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي حاضرین مجلس احباب گرامی وطن عزیز میں جب سے ہوش سنبھالی ہے کوئی بھی حکومت कामयाबी से अपनी टर्म पूरी करती दिखाई नहीं देती। हमने हमेशा इल्ज़ाम एक दूसरे पे धरा है, कौमें असबाब देखती हैं कि नाकामी क्यों हुई। एक बच्चा वो अपनी पूरी ज़िंदगी मैट्रिक का इम्तिहान देता रहे, बार बार फेल हो, और फिर इस उम्मीद पे कि चलें अगले साल भी लेकिन हालात वही हों, तो कोई तो बैठ के सोचेगा कि ये इसके बस की बात है या नहीं है, क्या मामलात हैं। हमने न कभी इंसानी नाते से सोचा है, न ज़रूरत महसूस की है, न मिन हैथुल कौम, हम न निज़ाम के ऊपर बस बातें करके दूसरे को मौरद इल्ज़ाम ठहरा के खुद बरी होके हमने समझा है कि हमने काम कर लिया है। काम ऐसे नहीं होते। हमारी सियासी जो नफ्सियात है, अगर सिर्फ इन्हीं पे तवज्जो कर ली जाए तो इस्लाह मुमकिन है। दुनिया में किसी भी चीज़ पे कोशिश करना बुरा नहीं है, ट्राई की जा सकती है, मेहनत की जा सकती है, अपनी रूट्स को दुरुस्त किया जा सकता है, असास और बुनियाद की तरफ नज़र दौड़ाई जा सकती है। आज की मुलाकात में मुझे इल्म है कि शायद इन बातों को कोई तवज्जो ना दी जाए, लेकिन कम अज़ कम अपने दीन से जुड़ के इंसानियत को सामने रख के रब के साथ एक ताल्लुक़ को मद्देनज़र रखते हुए अपनी कौम के तहजीब व तमद्दन की असास के ऊपर एक आवाज़ चंद लोगों तक सही, कोई माने ना माने, हमारा काम है कि अर्ज़ कर देना, अच्छा बुरा समझा देना, बाकी तौफीक देना मेरे रब का काम है और उसके लिए कद्दोकावश करना ये इंसान की अपनी जिम्मेदारी है। हमारे पास जो नफ्सियाती मसाइल हैं सियासत में, हम सियासत बुनियादी तौर पे खिदमत के लिए करने नहीं आते। हमने ये समझा है कि हम राज करने वालों की औलाद हैं, राजपूत। ये जुमला बर्रे सगीर में बड़ा आम चलता है। हम पैदा ही सियासत के लिए, कियादत के लिए, राज के लिए, हुकूमत के लिए हुए।
बस जो मर्जी हो जाए हमें यही काम करना है, हमें कोई और काम आता भी नहीं है, यही सूट करता है। चार पांच साल में अगर एक साल भी अच्छा लग गया, तीन साल खसारे में भी गए, तो हम एक साल में इतना कमा लेंगे कि हमारी पुश्तें और हमारी नस्लें खाएंगी। ये असल हमारी पीछे एक नफ्सियाती सोच है कि हम खानदानी तौर पे पैदा ही इस काम के लिए हुए। और याद रहे कि ये यहूद की सोच रब ने कुरान में जिक्र की है, नहनु अबनाउल्लाही व अहिब्बाउहु, हम पूरी दुनिया में हुकूमत अल्लाह की है और हम उसके पूत हैं, औलाद हैं, लिहाजा हुकूमत करना हमारा राइट है। अल्लाह को बाकी लोग पसंद नहीं है, हम ही पसंद है। यही वजह है कि यहूदियत ने दायरा इतना तंग किया कि बाई बॉर्न यहूदी हो सकता है, पैदाइशी दावत के साथ, दीन के साथ, कलमे के साथ बाहर से किसी को एंटर नहीं किया जाएगा। तो ये जो तंगी की सोच है कि ये सलाहियत सिर्फ हम में है और हम ही इसके हाल है, इसने बुनियादें खोखली करके रख दी हैं। मैं थोड़ी सी नफ्सियाती सियासी सोच सामने रख के फिर दीन क्या सिखाता है और कौन सी असासें देता है और नफ्सियात को दुरुस्त कैसे करते हैं उस तरफ आता हूं। दूसरी चीज यह है कि जब हम हुक्मरान बन जाते हैं, जमामे कार हमारे हाथ में आ जाती है, तो हमारे अंदर अनानियत आ जाती है, आना मैं। ये जो अना और मैं और अनानियत है, ये इंसान को एक नशे में और खुमार में रखती है। फिर इसका नतीजा ये होता है कि अवाम भेड़ बकरियां लगती हैं, वो जानवर लगते हैं, वो कीड़े मकोड़े नजर आते हैं, और फिर उसके नतायज आप वतन अजीज में गाहे बगाहे देख चुके हैं। तीसरी बड़ी एक नफ्सियात जो हमारे साथ जुड़ी हुई है कि हम वोट अपनों से लेते हैं, लेकिन अपनों की जरूरतें क्या हैं, चाहते क्या हैं, उनमें मोहब्बत प्यार और उनके हुकूक उन तक कैसे पहुंच सकते हैं, फिर हम ये भूल जाते हैं और गैरों से उम्मीद रखते हैं कि वो हमें संभाल लेंगे, कंट्रोल कर लेंगे। हालात में अगर कहीं खराबी भी पैदा हुई तो हम इनको छोड़ के निकल के कहीं बाहर जाके पुरसकून बाकी जिंदगी जो है वो गुजार लेंगे। अपनों से सख्तियां और बेगानों से उम्मीदें और नरमियां, ये हमारी सियासी नफ्सियात बन चुकी है। हर बंदा तकरीबन इसमें इस वक्त डूबा हुआ है। और पांचवें नंबर पे मैं देख रहा हूं कि हमने हमेशा बुनियादी तौर पे कहीं ना कहीं ये नारा उठाया है कि इंसानों की बुनियादी जरूरत रोटी कपड़ा और मकान है। ऐसे नहीं है, रोटी कपड़े और मकान का अल्लाह ने जिम्मा उठाया हुआ है, इंसानों की बुनियादी जरूरत कुछ और है। जो अपने मंसूबों से तय होनी है, जिसे नसीब बनाया जाना है और जिसमें उरूज की तरफ, बुलंदी की तरफ गिराफ ले जाया जा सकता है, उसमें सरे फहरिस्त यह है कि अगर आपकी जान को सिक्योरिटी है, जान को सिक्योरिटी देना, ये हुक्मरानी का और सियासत का बुनियादी असल मकसद है। जान है तो जहान है, जान है तो दीन है, जान है तो माल है, जान है तो मां बाप है, जान है तो आल औलाद है, जान है तो फिर आगे दीगर सारे मामले हैं, फिर आगे मेरी नस्ल भी है। जब ये जान ही नहीं तो इंसान को जानी तहफ्फुज, अमने अमां, ये हम भुला के बैठे हुए हैं। ओ जी रोटी दे दो, इंसल्ट करके रोटी खाई तो क्या खाई, ली तो क्या ली, खौफ के हालात में बादल छाए हुए हूं और वहां पे कुछ कर लिया तो क्या कर लिया। और इन सारी चीजों को कमांड कर रहा होता है दीन। याद रहे सिर्फ दीन है जो आपके जान को, माल को, इज्जत और आबरू को तहफ्फुज़ दे सकता है, कोई और नहीं। बड़े सारे ममालिक के अंदर ये मामलात हैं। मैं पिछले हफ्ते ये देख रहा था कि सऊदीया में, सारी दुनिया उसको बुरा कह रही है, कहे मर्जी है,
ایک مرد شادی کرتا ہے، اس کی پہلی بیوی فوت ہو گئی ہے، وہاں پہ زیادہ شادیوں کو مسئلہ نہیں ہے، ایشو نہیں ہے، شادی ہوتی ہے، اس کی پہلی بیٹی شوہر کی موجود ہے، اس خاتون سے جو نئی آئی ہے اس سے باپ اور بیٹی کی محبت برداشت نہیں ہوئی۔ ظاہر ہے جب مائیں چلی جاتی ہیں تو بچوں کے ساتھ والدین کی محبت اللہ ڈبل کر دیتا ہے، وہ ماں ہو یا باپ ہو، ماں ہے تو باپ کی بھی جگہ ساتھ لیتی ہے ماں والی بھی، اور باپ ہے تو وہ ماں والی ممتا بھی رب اس میں اضافی پیدا کر دیتا ہے۔ اب اس عورت سے یہ برداشت نہیں ہوا، اس نے اس 7 سالہ بچی کو مار دیا۔ سر جی ہماری طرح نہیں ہے کہ جو مرضی جہاں جیسے ہو جائے، کوئی بات ہی نہیں ہے، بیچ چوک کے علاقے فوج بھی ہے، سپاہی بھی ہیں، ڈاکٹرز بھی ہیں، وکلاء بھی ہیں، ججز بھی ہیں، عدلیہ ہے، گردن اتاری گئی ہے اس کی۔ اب ایک گردن اتار کے ظالم کی امید ہے کہ آئندہ 50 سال تلک اس کا اثر رہے گا۔ میں نے 1994 اور 95 میں حدیں دیکھی تھیں اور ان کا اثر آج بھی ہے، 5 سال پچھلے لے لے، 23 سال یہ، 28 سال ہونے کے باوجود جب بھی وہ حد کا منظر اور سین سامنے آتا ہے تو روٹی اچھی نہیں لگتی۔ لیکن خوشی کس بات کی ہے کہ اس بچے کو جس کا کوئی نہیں تھا، رب کے قانون کے ساتھ تحفظ ملا، وہ تو گیا، لیکن اس کی وجہ سے جو ایک عدل ہوا، آپ کو سوسائٹی کے اندر سکون ملے گا، جانی تحفظ ملے گا۔ یہ ذمہ داری تھی، اور اللہ تعالیٰ نے یہ سورۃ الحج میں حج پہ بلا کے سب کو ایک لباس پہنا کے اللہ رب العزت نے ایک بات کی ہے، اور سنو، الذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق، اے مہاجرین تمہیں مکہ سے بغیر کسی تمہارے جرم کے تمہارے گھر چھین لیے گئے، کاروبار چھین لیے گئے، بیوی بچے آل اولاد چھین لی گئی، فصل نسل چھین لی گئی، اور تم سے تمہارا کعبہ اور بیت اللہ چھین لیا گیا، تمہیں نکال دیا گیا، تم نے ہجرت کری اور تم یہاں مدینے میں آئے ہو۔ یہ چیز اپنے ذہن میں رکھیے، الا ان یقولوا ربنا اللہ، ان کے پاس سوائے یہ کہنے کے اور کچھ نہیں بچا تھا کہ یار اللہ مالک ہے، ہن رب تے رکھا نے، بچیا تے کچھ بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کمال کی بات کی ہے، دو آیتیں آگے چل کے، وللہ عاقبت الامور، جب سیاہی ہو، اندھیرے ہوں، کچھ نظر نہ آتا ہو، حاکم وقت کی، حکمران کی، عوام کی، رعایا کی، اللہ پر توکل اور یقین کی اس اساس کی وجہ سے نتیجہ کس کے حق میں جائے گا یہ اللہ ہی جانتا ہے، یقیناً انہی کا جو رب سے جڑتے ہیں۔ نتیجہ رب نے 8 سال بعد دکھا دیا تھا۔ یہاں اللہ کہتے ہیں ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض، ہمارا ایک اپنا اصول ہے، دنیا میں جو کہرام مچا ہے یہ بندوں نے اپنے ہاتھوں سے کمایا ہے، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، یہ ان کے ہاتھوں کی کمائی ہے، یہ ان کی کمائی اور لڑائی کی وجہ سے ہم پھر انسانوں کو انسانوں سے ہٹاتے ہیں، ہمارا بھی اصول ہے۔ آپ کو پتا ہے مد و جزر کیا ہے؟ سمندر کا پانی بڑے پریشر سے اور بڑی پاور سے چلتا ہے کہ میں نے آج آزاد ہو کر کے باہر آبادیوں میں چلے جانا ہے۔ یاد ہے ٹھٹھا تک پانی آ گیا تھا، کون ہے جو اس بفری ہوئی لہر کو لہر سے توڑتا ہے؟ وہ اللہ ہے کہ ساحل پہ لا کے بے جان کر کے واپس لوٹا دیتا ہے۔ کوئی ہے جس نے حد بندی چلا رکھی ہے؟ اللہ کہتے ہیں اگر ہم ظالموں کو ظالموں سے نہ روکتے تو پہلا کام کیا ہوتا، لہدمت صوامع، خانقاہیں زمیں بوس ہو جاتی، وبیعون کلیسے مٹا دیے جاتے، وصلوات عبادت گاہیں ختم کر دی جاتی، ومساجد یذکر فیہا اسم اللہ کثیرا، اور زمین سے مسجدوں کے بھی وجود ختم کر دیے جاتے۔ لیکن یاد رہے، وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُ،
اصل مدد اللہ کی ہے، وہ رب نے کرنی ہی کرنی ہے۔ ان اللہ لقوی عزیز، قوتیں اور غلبے تیرے رب کے پاس ہیں۔ دنیا یہ سمجھتی ہے کہ جمع غفیر میرے پاس ہے، 24 کروڑ عوام میرے پاس ہے، قوت سپاس سفید سیاہ میں اس کا مالک ہوں۔ اللہ کہتے ہیں ایسے نہیں ہے، اگر یہ چیزیں لینی ہے تو 4 اصول اپنا لو۔ الذین ام مکناہم فی الارض، بادشاہت ہم دیتے ہیں، یہ تمہارے بس کی بات نہیں ہے۔ زمین کے اندر جب تم کھڑے نہیں ہو سکتے تھے اس زمین پہ، تمہارے پاؤں نہیں لگتے تھے، ہم نے تمہیں مضبوط کرسیاں طاقتیں قوتیں دی ہیں، تو تمہاری پہلی ذمہ داری یہ ہے اقام الصلاۃ۔ یہ غربت تمہارا میٹر نہیں ہے، یہ تمہارے بس کی بات ہی نہیں ہے۔ وسائل جس کے ہیں اس کے تابع ہو کر کے رہو، وہ منہ کھول دے گا، وہ وسائل دے گا، اس کی ذمہ داری ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ اس کے تابع رہو۔ 4 کام اپنی قوم کو سکھاؤ، سٹینڈ کیسے لینا ہے، بڑوں کے سامنے کیسے کھڑا ہونا ہے، چھوٹوں پہ کیسے شفقت کا شجر سایہ دار بن کے کھڑا ہونا ہے۔ یہ نماز میں قیام سکھاتا ہی ہے، نماز نماز نہیں، میں کئی بار کہہ چکا ہوں، الصلاہ جو نماز انسان کو خالق اور مخلوق سے نہ ملائے وہ نماز کیسی۔ جاتے ہوئے محبوب نے کیا تربیت کی تھی، الصلاہ الصلاہ وما ملکت ایمانکم، لوگوں اوپر والے کے ماتحت ہو کے رہنا، جو تمہارے ماتحت ہیں ان کے لیے قارون نہ بننا، ان کا خیال رکھنا۔ یعنی خالق اور مخلوق سے یہ ڈیل اگر قیام میں آپ نے نہیں سیکھی، پھر آپ طاقت کے نشے میں مست ہاتھی بن کے درخت بھی اکھاڑیں گے، لوگوں کے مکان بھی گرائیں گے، قدموں کے نیچے بھی کچلیں گے، اور آپ کو پرواہ بھی نہیں ہوگی۔ لیکن اگر طاقت ہے نیچے والوں کے لیے شجر سایہ دار، اوپر رب مددگار، اللہ کے سامنے جھکے مٹے ہوئے، غیر کے لیے آپ جو ہے وہ بڑے مضبوط ہو، ہلکا یارا تو اب ریشم کی طرح نرم، رزم حق کو باطل ہو تو فولاد ہے مومن، رحماؤ بینہم اشداؤ علی الکفار۔ اگر نماز اس کا سبق تمہیں نہیں دے سکی، رب سے نہیں جوڑ سکی اور اپنوں سے نہیں جوڑ سکی، تو پھر سمجھ لیجئے وہ نماز ہے، وہ صلاح نہیں ہے۔ صلاح صلہ سے ہے، موصول ہونے سے ہے، جوڑنے سے ہے، وصل سے ہے۔ جس نماز نے آپ کو رب اور بندو سے نہیں جوڑا، وہ نماز کیسے، وہ برائیوں سے کہاں روکے گی۔ دوسری چیز جھکنا، کبھی انسان کو تھوڑا جھکنا پڑتا ہے حالت رکوع میں، کبھی ٹوٹلی جھکنا پڑتا ہے، سر زمین کے ساتھ لگ جاتا ہے حالات میں، لیکن وہاں جھک کے بھی عقیدہ اور ایمان کیا ہے، سبحان ربی العالی، اللہ میں گرا ہوں، تو نہیں، تو وہیں پہ قائم ہے۔ بندے کے حالات ایسے ہو جاتے ہیں، اللہ مجھے دھرنا دینا پڑ رہا ہے، لیکن میں دھرنے میں بھی بیٹھ کے 5 انگلیوں کے ہوتے ہوئے میں یہ بھی کہہ سکتا تھا، لیکن اشہد اللہ الہ الا اللہ، اللہ میں دین کو نہیں بھولا، میری ضروریات اپنی جگہ پہ، میں زمین پہ بیٹھا ہوا ہوں، حالت ہے یہ میری دھرنے کی، یہ میرا تشہد ہے، یہ میرا جلوس ہے۔ اور اس کے بعد ایک کام، وَآتَوُ الزَّكَاةَ، وہ اپنے معاشی نظام کو مضبوط کریں۔ ہم نے یہاں مانا یہ کیا ہے کہ زکوٰۃ کمیٹی بنا دیں، اس کی ایک وزارت بنا دیں، مذہبی امور، عشر، اوقاف، زکوٰۃ یہ بنا دیں، نہیں، اس ایک لفظ میں زکوٰۃ، جتنے بھی لوگ ہیں اپنے جسم کی زکوٰۃ دیں۔ جسم کی زکوٰۃ کیا ہے؟ محنت۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، تیرا کام ہے محنت کرنا، مالی دا کم پانی دینا تے پر پر مشکاں پاوے، مالک دا کم پھل پھل لاونا، لاوے یا نہ لاوے، مجھے پتا ہے میں نے کتنا دینا ہے، کیسے دینا ہے، تو محنت کر، کما، حلال کما، تجارت کر، سود نہیں، فراڈ نہیں، دھوکا نہیں، 2 نمبری نہیں، چوری نہیں، بغاوت نہیں، کرپشن نہیں، حلال کما، سود نہیں، تجارت کر، بے کر، زراعت، یہ سارے جتنے وسائل ہو سکتے ہیں ان کے اوپر حکومت توجہ دے، مالی وسائل، لیکن حلال ذرائع سے، ان میں سے جو کمانے والے ہیں، تو خزو من اغنیائہم و تردو علی فقرائہم، امیروں سے لے کے ان کے فقیروں کو دے کر کے ان کو بھی سٹینڈ بائی کر دو، کھڑا کر دو۔ یہ والا سسٹم نظام معیشت، وہ عشر کی شکل میں، یہ صرف مانگنے کا سسٹم نہیں ہے کہ ہاتھ پھیلاؤ اور مانگو۔ جب زکوٰۃ دینے والا کوئی نہیں تو لینے والا کہاں ہوگا؟ بھائی لینے والا تبھی ہے نا، امید ہوگی تو آگے بڑھے گا۔
अगर सारे ही मांगते हैं, सब ने कशकोल पकड़ना है, भीख नहीं खुददारी, फकीर भी हर वक्त फकीरी पे इनहसार नहीं करेगा, मांगत मांगने पे इनहसार नहीं करेगा, बल्कि अच्छे जराए में लाके उसको आगे चलाना, सेटअप में लाना। ये वाला निजाम जकात है जिसे हम आज तक समझे ही नहीं। हमने कहा कि रसीदें बना लो, पर्चियां बना लो, कटवाओ और ठीक है, पूरा साल जो है वो रमजान में कमा लो, साल बैठ के खाओ, खाना खिला दो, ये कर दो। नहीं, जो मांगने आया है आज खाने के लिए, आने वाले 15 सालों में शादी के बाद उसने अपने बच्चों की शादी करनी है, घर बनाने हैं, दीगर मामलात रह जाते हैं, तो निजाम ऐसा बनाओ, ऐसा बनाओ। कहते तो हो सऊदी का बहुत बुरा है, सर जी कहीं एक खाना बदोश मिले तो मुझे बताना। आले सऊद को गाली तो बड़ी दी गई है, आज भी पूरी दुनिया में खाना बदोश आपको नजर आएंगे। सर्वे किया गया, ये होते हैं हुकूमत के काम। व अकामुस्सला व आतवुज़्ज़का, कितने लोग हैं, कितने खानदान हैं, कितनी फैमिली हैं? एक फैमिली में 15 हैं, 12 हैं, 10 हैं, 7 हैं, 2 हैं, 4 हैं, उस हिसाब से घर बनाए गए। खामोश मर्दम शुमारी, शोर नहीं, होगा नहीं, मुख्तलिफ इलाकों में उसे बांटा गया, शहरी इलाकों में रखा गया, और फिर उन्हें कहा गया कि ये तुम्हारे घर हैं, ये तुम्हारी अलाटमेंट है, ये कुछ सियासत के लिए नहीं, दिखाने के लिए नहीं, वोटिंग के लिए नहीं। मलूकियत बुरी तो बहुत लगी है हमें, और हमने तसव्वुर ही बदल के रखा है। याद रहे कि मलूकियत भी तेरे रब की अता है, खिलाफत भी तेरे रब की अता है, लेकिन उसमें होना अंदर यह चाहिए। अगर मलूकियत बुरी होती तो रब सुलेमान अलैहिस्सलाम को कभी मलूकियत अता ना करते। लेकिन हमने अपनी एक सियासत की नफसियात बना ली है कि बस उसी पे फिट है, जो करना है। नाली भी बना के देनी है तो वोट के लिए, सड़क भी बना के देनी है तो वोट के लिए, पाइप बिछवाना है तो जनाब ये जमहूरियत में जितवाएगी। और गैरों के निजाम के एजेंडे के पीछे भागना और रब के एजेंडे को रद्द करना और रोकना तुम्हें कभी इज्जत नहीं देगा। निजाम तालीम को देख ले, हमारी मुआशी निजाम में, हमारे मुआशी निजाम इस वक्त जो कैफियत है, हालात है, सारा मलबा मैं अक्सर देखता हूं कि मौलवियों पे आके गिरता है, और इस कदर होता है, माशाल्लाह बाकमाल होता है, लाजवाब होता है, कि दिल करता है कि कभी इस पे स्पेशली रखूं जुमा, कि लोगों करते क्या हो, हमें देते क्या हो, और उसके बाद फिरते कहां पे हो। अगर इस चीज को समझें, क्या ऐसे नहीं है कि हमारी सियासी सूरत हाल टोटली यहूद से ली हुई, मजूस से ली हुई, नसारा से लिया हुआ, तिजारत का सिस्टम, कारोबार वो सूद पे मबनी, हमारे आदात खुशी गमी वो हिंदुओं से ली हुई, और हमारी वजाकता वो नसारा वाली, क्या क्या नहीं है। निजाम तालीम वो गोरू से लिया हुआ, लिबास वहां से उठाया हुआ, और सब कुछ, और बजट का 99.99 कर ले सर जी, 99.99 उनमें से अगर कहीं को थोड़ा बहुत किसी मस्जिद मदरसे को गया हो तो ठीक, वगरना आपने इनको क्या दिया है। और इल्जाम है जिसको आपने एक रुपया भी नहीं दिया कि वो मौलवी नहीं चलने देता, वो नहीं चलने देता, या आप खुद को नहीं चलने देते, या आप करप्शन की नजर हो गए, या आपका जेन महदूद हो गया है, अकले मोटी हैं, दिमाग छोटे हैं। इसमें कुरान का कोई कसूर नहीं, रहमान का कोई कसूर नहीं, क्योंकि आपने कभी इधर देखा ही नहीं है, अगर देखते तो बहुत कुछ मिलता। यहां अल्लाह ताला ने फिर कहा है वह अमरु बिल मारूफ व नहू अनिल मुनकर, ये अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर क्या है? गलत वक्त का बड़ा भी करे तो उसको सलीके से रोका जाएगा। मेरे पैगंबर ने किसी भी बड़े को गाली दे के नहीं रोका, मंदा बोल के नहीं रोका, ज़ियादती करके नहीं रोका, और गंदगी को कभी गंदगी से नहीं धोया जाता। अमरु बिल मारूफ, भलाई का आर्डर भी लगाना है तो अच्छे तरीके से। और हम चाय का भी आर्डर दें, और छोटे गल सुनी, हमारा लबो लहजा ही कुछ और होता है, हमारे अंदर एक जो है वो उसे क्या कह लें कि अंदर ही अंदर के मैं बड़ा हूं, कुर्सी पे बैठ गया हूं, ये छोटा है, ये छोटे घर का है, तो मेरा सुनना है, जब जिसकी चाहे इंसल्ट कर दें, जब जिसको, और अगर हमने रोकना भी है तो बदतरीन रोक तरीके से, बदतरीन तरीके से। ऐसे नहीं है,
अमर बिलमारूफ और नहीं अनिल मुनकर, सोसाइटी के अंदर जो भी बुरा करे गलत करे उसका हाथ रोका जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लम ने कहा उनसुर अखा का जालिमन औ मजलूमा, अपने भाई को रोक, जालिम है या मजलूम है मदद कर। कहा मबू मजलूम की तो मदद करूं, जालिम की मदद कैसे? कहा जुलम से रोकिए। हम रोक पाए? मेरी अपनी पार्टी का है जो मर्जी करता फिरे, वो जमजम नहाया हुआ है, वो गंगा जमुना का स्नान कराया है, वो चूंकि मेरा है। दूसरे वाला वही करे, वो कसूरवार है, वो मुजरम है, वो चोर है, वो डाकू है, वो लुटेरा है। सर जी अमर बिल मारूफ, अमर बिल मारूफ, लॉ एंड ऑर्डर कहां है? लॉ एंड ऑर्डर, मुझे इस्तेसना चाहिए चूंकि मैं सदर हूं, मुझे इस्तेसना चाहिए क्योंकि मैं वजीर आजम हूं, मुझे इस्तेसना है क्योंकि मैं पार्टी को लीड कर रहा हूं, मेरे ऊपर ये उसूल और कानून लागू नहीं होता। यहां तो जनाबे उमर भी कटहरे में खड़े हैं और जनाबे अली अल मुर्तजा भी कटहरे में खड़े हैं। यहां रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमे रात के दिन जोर के बाद मिंबर पे खुद को कटहरे में खड़ा करके कहते हैं कि किसी पे ज्यादती हुई हो तो बदला ले लो, मोहम्मद बदला देने को तैयार है। और इधर सर जी सवाल ही पैदा नहीं होता। यही वजह है कि हमारी इन चीजों ने हमें बहुत दूर किया है। तो आइए अल्लाह ताला इसके बाद कहते हैं वलिल्लाह आकिबतुल उमूर, ये काम तुम करो हुकुम तम ए आके, तुम्हारे नतीजे मैं खुद निकालूंगा, तुम्हारे नतीजे मैं खुद निकालूंगा, तुम्हारा काम है ये, मेरा काम है वो। हजरात इस आयत को मैंने अपने लेवल पे देखा है और कमाल देखा है। सन 2000 में पेपर दे रहा था बहावलपुर यूनिवर्सिटी है, कंट्रोलर मेरे कमरे में हाल में जहां पेपर दे रहा हूं, पता नहीं क्या शिकायत लगी, आए पेन छीन लिए, मेरे पास जो मार्कर थे कट वाले वो ले लिए, जापान के थे, मैं बाहर से आया था तो लेके आया था, हैंडराइटिंग मेरी से अच्छी थी, वर्ड को मैंने टॉप करा हुआ था। तो वो कहने लगे कि जनाब ये आपकी हैंडराइटिंग की वजह से पहचान हो रही है कि ये पेपर किसका है, हम आपके खिलाफ ये कर देंगे वो बना देंगे। मैंने कहा सर ये सारे भी ले जाओ मेरे हाथ में, तिनका भी दे दो, जिसकी आवाज अच्छी हो उसको बगैर माइक के भी अगर और स्पीकर के और सिस्टम के साउंड के लेके आओगे वो अच्छा मुतरन्नम ही बोलेगा, और जिसकी हैंडराइटिंग अच्छी है वो उंगली से भी गाड़ी के शीशे पे लिखे तो हैंडराइटिंग उसकी नहीं खराब होने वाली। खैर होता रहा मेरे साथ, अल्लाह पाक का शुक्र है ये आयत सामने थी और मैं पढ़ा करता था वलिल्लाह आकिबतुल उमूर, अल्लाह नतीजा तेरे हाथ में है, एंड क्या होगी ये नहीं जानते। अल्हम्दुलिल्लाह प्राइवेट होकर के यूनिवर्सिटी को टॉप करा और 100 नंबर के करीब करीब भी कोई बंदा नहीं था। यही एमफिल में हुआ, 2 साल की बजाय 5 साल रगड़ा गया, वलिल्लाह आकिबतुल उमूर, बहुत कुछ किया गया। जिन्होंने किसी से लिखवाया था, कुछ मामलात हुए थे, वो माशाल्लाह थीसिस में 200 में से 190 नंबर लेकर के जा रहे हैं, और जिसने लफज लफज हरफ हरफ और पता था, जानदार था, इवन के सुपरवाइजर तैयार नहीं थे कि ये जो इलम है हमें नहीं पता, फिर भी नंबर 140 दिए जा रहे हैं। वलिल्लाह आकिबतुल उमूर, लेकिन बाकी सब्जेक्ट से मिलाकर के रब ने पीछे नहीं करा। वो पीएचडी जो सिर्फ गिन के 3 साल की होती है, हद 5 पे, सर जी 11 से लेके 2022 तलक केस मुकदमे क्या नहीं, ऐसे करने से क्या हो जाएगा? अगर आप अपने रब के ताबे हैं, खुद को नहीं गिराते, आप किसी का जवाब ईंट का पत्थर से देने को नहीं है, उसूल कायदे जाब्ते अखलाकियात पे कायम रहते हैं, तेरे रब का वादा है अल्लाह करेगा, मोहम्मद रसूल सल्लम ने सिखाया था, जनाबे उस्मान चाहते तो मदीने के अंदर आए हुए ये जितने लोग थे ना गर्दने उतार के रख देते, मगर हरम था, हरम था। यार ये कोई छोटी बात नहीं है कि आपके पास ताकत भी हो, कुव्वत भी हो, आप खलीफतुल मोमिनीन और मुस्लिमीन भी हो, अमारत सियादत कियादत भी हो, वसायल भी हो, और फिर आप चुप करके अपनी जान के ऊपर सहलें लेकिन मदीने में कत्ले आम का सिलसिला ना करें, तो ये कोई छोटी बात नहीं। वल्लिल्लाह आकिबतुल उमूर, मारने वालों का आज कोई नाम नहीं जानता, लेकिन उस्मान की अजमत को कुरान भी बयान करे, जहान भी बयान करे, पूरी दुनिया के अंदर जो है वो डंके हैं उनके। ये चीजें कोई छोटी नहीं है जनाब, इसलिए
اپنے آپ کو سیاسی امور سے جوڑیے، مگر پہلے تھوڑا اساس پڑھ لیجئے۔ پہلی اساس کہ کامیابی کی ضمانت جمہوریت میں نہیں، خلافت میں۔ یہ پہلے بھی ایک خطبے میں یہ میں چیزیں ذکر کر چکا ہوں، بندو کی حکومت بندو کے ذریعے بندو پر، یہ سلوگن برا نہیں ہے۔ اس میں ایک تھوڑا سا اور ایڈ کر لیجئے، اللہ کے تابع رہ کے۔ خلافت کیا ہے؟ بندے ہی حکومت کرتے ہیں، خلیفہ اللہ نے انسان کو بنایا ہے اور انسانوں کے لیے بنایا ہے، انسانوں کی معاونت ساتھ، و امرهم شورا بینهم، وہاں اپنے فیصلے وہ ٹھونسے نہیں جاتے، وہ تھونس نہیں ہوتی، وہاں مشورہ ہوتا ہے اور اسی میں خیر ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے ہیں، پتہ چلا ہے کہ مکے کی طرف سے چڑھائی ہو رہی ہے، کہا یار کیا کریں؟ کہا حضور علیہ الصلوۃ والسلام شہر چھوڑ دیں، اندر خواتین بھی ہیں بچے بھی ہیں، کہیں باہر نکلتے ہیں۔ مشورہ ہوا، اوت چلتے ہیں، اسے بیک پہ کرتے ہیں، فرنٹ کا میدان ہے انہیں ان میں لاتے ہیں، وادیوں سے آئیں گے، پیچھے سے ہمارا جو ہے اپنا علاقہ، شہر، عورتیں، بچے، گھر بار محفوظ رہیں۔ فیصلہ ہو گیا، بعد میں پتہ چلا جب یہودی 307 چھوڑ گئے کہ نہیں، اب یہ دشمن اندر، گھر کے اندر بھی ہیں، بیک انہوں نے لے لی ہے، کیا بنے گا؟ تو پھر یہ خیال آیا کہ نہیں، شہر میں رہ کے لڑنا ہی اچھا تھا مدینہ میں۔ آپ نے کہا ہم نے مشورے سے جو کام کیا ہے اس میں خیر ہوتی ہے، مشورے سے کیے گئے کام کے اندر، ما خاب من استخار ولا ندم من استشار، جو رب سے مشورہ کر لے، استخارہ کر لے، وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا، اور جو بندو سے مشورہ کر کے چلے وہ کبھی شرمندہ نہیں ہوتا۔ ہمیں شرمندگی نہیں اٹھانی پڑے گی انشاءاللہ۔ آپ نے فیصلہ لیا، جنگ احد میں ہی ہوئی، خندق کے موقع پہ، آپ نے اپنا کوئی نہیں پوچھا، یار ایسے ساری قومیں مل کے آ رہی ہیں، کیا کریں، کیا کیا جائے؟ ان کی مان لیں، ان کے تابع ہو جائیں، ان کے سسٹم میں چلیں، ماتحت ہو کے۔ اور یہاں مجھے وہ ملا عمر کی بات یاد آ گئی، آپ نے سنی ہوگی، ہماری فوج، ہماری حکومت، ہماری سپاہ، جب امریکہ بہادر نے دندناتے ہوئے حملہ کے لیے پاکستان کو ساتھ ملایا، تو سفارت ہوئی کہ یار حالات ٹھیک نہیں ہیں، عراق کو دیکھ لو، پچھلے ممالک کے ساتھ ہونے والے سلوک دیکھ لو، وہ پتھر کے زمانے میں لوٹ جاؤ گے، کچھ نہیں بچے گا، ان کے تابع ہو کر کے ڈالر لو، ریال لو، ترقیاں کرو، یورو لو، یہ وہ موج کرو، وگرنہ تم بچو گے نہیں۔ ان کی طرف سے جو جواب آیا تھا وہ تین ہی لائنیں تھیں کہ ہم بھیک کی اور ذلت کی روٹی سے عزت کی بھوک برداشت کر لیں گے، ہمیں ایسا ڈالر نہیں چاہیے۔ نمبر دو، جیت یقیناً ہماری ہے، کیونکہ قرآن نے کہا ہے وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ، فیصلے اوپر سے ہوتے ہیں، کچھ نیچے ہوتے ہیں، کچھ اوپر بھی ہوتے ہیں، انسان تدبیریں کرتا ہے اور تقدیر کھڑی مسکرا رہی ہوتی ہے۔ تیسرا، آپ کو ان کے ساتھ ملنا نہیں چاہیے تھا، آپ ہمارے بھائی ہیں، دشمن نہیں ہیں، لیکن بہرحال آپ ملے ہیں، لیکن ہم پھر بھی اس معاملے میں دیکھیں گے۔ حضرات، دنیا نے دیکھا ہے، وہ کوئی وقت کا ولی نہیں تھا، وہ کوئی غیب نہیں جانتا تھا، یہ ہے جو آپ کی نفسیات کو مضبوط کرتا ہے۔ پورے قبیلے مل کے آ گئے ہیں، آج مٹا دیا جائے گا، کچھ نہیں ہوگا۔ سیدنا سلمان فارسی کہتے ہیں خندق کھود لیں جدھر سے انہوں نے، مشورہ بھی ہو گیا، اللہ پر توکل اور یقین بھی، جو 313 کو لے کے بدر میں جیت کے آئے تھے، جن کے 70 شہداء احد میں تھے، خندق کھود کے کھڑے ہیں۔ کبھی واقعہ خندق پڑھیے، یہ وہ واحد جگہ ہے جہاں قرآن نے کہا ہے کہ کلیجے منہ کو آ رہے تھے، خوف اتنا تھا، ڈر اتنا تھا، لوگ راتوں کو نکل کے یہاں سے وہاں تک نہیں جا سکتے تھے، ہیبت تھی، دشمن دندنا رہا تھا۔ لیکن فیصلہ جب رب کرنے پہ آئے، آپ کا کام ہے کھڑے ہونا، صرف سنبھالنا میرے رب کا کام ہے، رب نے سنبھالا، دنیا کے سامنے آیا۔ اس لیے ذہن میں رکھیے کہ خلافت میں ہی کامیابی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا گیا کہ کیا کر رہے ہو، کہاں بھیج رہے ہو یہ اسامہ کو،
اندر کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، لوگ مرتد ہو گئے ہیں، لوگ زکات نہیں دے رہے، ختم نبوت کا میٹر بن گیا ہے۔ کہا جس لشکر کو میرے مرشد نے روانہ کیا ہے ساری دنیا بھی مل کے روکے، میں نہیں روکوں گا۔ مدینے والوں کو باہر سے درندے آ کے بوٹی بوٹی کر دیں اور آسمان سے پرندے اتر کے ان کا گوشت بھی نوچ لیں، ابو بکر اس لشکر کو نہیں روکے گا جو فیصلہ میرے مصطفیٰ دے چکے ہیں۔ حضرات دنیا نے دیکھا، پھر وہی خلافت کہاں تک گئی تھی، اور آج جمہوریت ہمیں سمیٹ کر کے ماشاءاللہ جو پہلے آدھا پاکستان لے جا چکی، پھر بھی ہم نہیں سمجھے، اب صوبے صوبے کی بات کر رہے ہیں پھر بھی ہم نہیں سمجھ رہے۔ تو ذہن میں رکھیے ہم اللہ کی نیابت کرنے والے اس زمین پہ ہیں، خلافت میں۔ دوسری چیز، انانیت کو مٹائیں۔ کوئی بھی بندہ حرف کل نہیں، حرف آخر نہیں۔ یہ جو آنا ہے نا، میں یہ گردن میں سریا، یہ حکومت کی وجہ سے آتا ہے اور ہم لے لیتے ہیں، اور پھر ظاہر کچھ اور باطن کچھ اور۔ اللہ تعالیٰ نے اکڑ تو فرعونوں کی بھی نہیں دیکھی، قارونوں کی اور حمانوں کی بھی نہیں دیکھی، نمرودوں کی بھی نہیں دیکھی، اینڈ پہ جا کے لوٹے تو کیا لوٹے، آمنتو برب موسیٰ و ہارون۔ اتنی انانیت نہ رکھیے کہ مرتے مرتے بھی کہیں اپنی غلطیوں پہ غور کیجئے۔ جب سامنے دکھا پھر بولا موسیٰ اور ہارون کا رب سچا ہے، میں اسی پہ ایمان لاتا ہوں۔ کہا الان بہت لیٹ ہو گئے ہو، بہت لیٹ ہو گئے ہو، آئیے ہم لیٹ ہو رہے ہیں لوٹیں۔ اسی طرح اپنوں کو دشمن مت سمجھیں۔ یہ جو ریکویسٹ کروں گا آپ تمام سے، گھر کے اندر باپ ایک پارٹی میں ہے، بیٹا دوسری میں ہے، بیٹی تیسری میں ہے، بیوی چوتھی میں ہے، سب نے ایک ایک پارٹی جوائن کی ہے، کوئی تو جیتے گی۔ یہ اپنی نفسیات ختم کر دیں، سیاسی میٹر ہے، آپ کو جو اچھا لگتا ہے آپ اس کو کہیں، دلیل دیں، لیکن غلط کا دفاع کر کے، آپس میں جنگ کر کے، ماں بیٹی کو، بیٹا ماں کو، بہن بھائی کو، رشتہ دار، یہ ددیال ننیال سسرال چچے تائے، ایک دوسرے سے کٹے مت۔ روحما بینہم، سیاست سمجھ لیجئے وہ سیاست نہیں ہے۔ پانی سکون دیتا ہے، تیزاب پیو گے جہاں جہاں سے گزرے گا۔ اگر سیاست ہے، لیڈ کرنا ہے، ساتھ دینا ہے، فائدہ دینا ہے، تو پھر رشتے توڑ کے جو سیاست آپ کو جو لاتی ہے، پھر وہ یہ کام کی نہیں ہے۔ اس کے بعد غیر، جب آپ کو غیر اچھے لگنے لگے سمجھ لیں گھر کی بربادی ہو گئی ہے، جب باپ برا لگنے لگے، ماں اپنے برے لگنے لگے، اپنی رعایا بری لگنے لگے، اور غیروں کے لیے ہم جینے لگے اور ان کے حقوق کی جنگ لڑنے لگے، اپنے وسائل یہ سارے بھٹی میں دھونک دیں، تو پھر سمجھ لیجئے کہ آپ ناکام ہو رہے ہیں۔ پیچھے ہٹیے، نظر ثانی کیجئے۔ اور پانچویں چیز، معیشت اور معاش کے اندر سب سے پہلے جان کو تحفظ دو۔ جان کو تحفظ کیسے ملے گا؟ یہ پوائنٹ میں آگے چل کے تھوڑا ذکر کرتا ہوں، عدل سے۔ جہاں عدل نہیں ہوتا وہاں خانہ جنگی ہوتی ہے، جہاں خانہ جنگی ہو وہاں جان کو کوئی تحفظ نہیں۔ جہاں دو نمبر بندوق کے قانون آ جائیں وہاں دین محفوظ نہیں رہتا، دین محفوظ نہیں رہتا۔ قرآن کہتا ہے قصاص، قصاص کی مثال ابھی آپ نے سنی، پتہ کیجئے کہ کتنے بچے سال میں وہاں سعودیہ میں مارے جاتے ہیں۔ کیوں؟ ایک ہوا واقعہ، ایکشن لے لیا گیا، قصاص ہو گیا، لوگوں کو کانو کان خبر نہیں ہوتی، اور ہمارے پتہ نہیں راتوں رات کیا کچھ ہو جاتا ہے، گھر گھر میں، ورلڈ میں خبر۔ بڑے لوگوں نے کہا زیادتی ہے، ظلم ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ پھانسی نہیں، یہ نہیں، وہ نہیں۔ یہ جتنی استعماری اور بڑی طاقتیں ہیں نا، جب آپ کا اپنا نقصان ہو رہا ہوتا ہے اور دین کا، پھر بڑے خوش اور خاموش، اور ان کے اگر کہیں اہداف پہ چوٹ آنے لگے تو پھر سارے اکٹھے ہو کے ککڑوں کو شروع کر دیتے ہیں۔ تو بندے کو تھوڑی بہت تو سمجھ ہونی چاہیے کہ ہو کیا رہا ہے، یہ کہاں ہے۔ اور کسی نے بڑی خوبصورت بات کی تھی، دنیا کے اندر ایک اصول یاد کر لو، وقت کی سپر پاور کے خلاف اس وقت کی سیاست یہ ہے، جو بھی بول رہا ہو وہ اس کا ہم نوا ہوگا جو اس کے خلاف بول رہا ہے۔ دو کوریا ہیں، ایک کوریا ہمیشہ اس کے خلاف گیا ہے، اس کا کیا ہوا ہے آج تک؟ ایران کو دیکھ لیں، ہم جب سے ہوئی سنبھال لیں یہی سن رہا ہے دشمنی ہے، لیکن اس کا کچھ نہیں ہوا۔ پوری عرب ریاستوں سے لے کے وہاں سے لے کے وہاں تلک جو ہے وہ دنیا ملیا میٹ ہو گئی ہے، لیکن اس کا کچھ نہیں گیا۔ سر جی، یہ اوپر اوپر کی بظاہر دشمنی اور اندر دوستیوں کے شلٹر میں جو ہوتا ہے، یہ تیرے دین کا طریقہ نہیں، اپنے منافق نہیں ہوتے،
اپنے غیروں سے ملے، جب باڑ فصل کو کھانا شروع کر دے تو پھر فصل کا اللہ ہی حافظ ہے۔ وسائل ہمارے، لوگ ہمارے، جانیں ہماری، نفری ہماری، طاقت قوت افراد وہ ہمارے، یہ نرسری ہماری، اور ان کے اوپر پڑھانے پڑھونے کے لیے جتنے بجٹ ہیں وہ غیروں کے لگے ہوئے، بچے ہمارے، اور یہ جو ہمارے لیے اترا تھا اسے کبھی کسی نے کھول کے بھی نہیں دیکھا، ضرورت ہی کیا ہے، کیونکہ اس کے خلاف پروپیگنڈا اتنا ہے۔ مولوی، مولوی نہیں برا لگتا، بیسیکلی یہ برا لگ رہا ہے، اس کا نام لینا آسان ہے، مدرسہ، مسجد، یہ وہ چھوٹے چھوٹے مسائل ابھار کے بتائے جائیں گے، دہشت خوف، کسی بھی ایک قتل کے پیچھے کوئی مدرسے والی کوئی پرانی سند نکلا ہے، پوری دنیا اس پہ بولتی ہے، لیکن ہزاروں کے قاتل نکلیں، پیچھے یونیورسٹیاں کھڑی ہوں تو کوئی نام لینا بھی گوارا نہیں کرے گا کہ ادھر کو کوئی رخ بھی موڑے، کیوں؟ اپنے ہیں وہ، دفاع کرتے ہیں، آپ کب کریں گے؟ آسیہ کا کیا مسئلہ ہے؟ جانتے ہو نا، یہ ننکانا ہے، انہوں نے اپنے مفاد کے لیے اپنے چنے ہوئے لوگ کیسے طریقے سے نکلوایا، انٹرویوز دیے، اور جو اپنی تھی کیسے اس کو بیچا، اور آج پھر اس پہ سیاست شروع ہے، کب تک چلے گا ایسے؟ اللہ کے لیے کچھ، کبھی کچھ چیزیں خود بھی سمجھنے والی ہوتی ہیں، ضروری نہیں کہ کوئی دوسرا سمجھائے تو پھر آپ سمجھیں، کب سمجھیں گے اس چیز کو؟ آج ہم اپنی ماؤں پہ رو رہے ہیں جناب، اور ایک بہت بڑا ہے کہ دوسرے کے معاملے میں دخل اندازی نہیں دینا، محکمے جو ہوتے ہیں، یہ بات یاد رکھیے گا، ادارے اپنی اپنی لین میں اور لائن میں، ٹریفک تبھی اچھی چلتی ہے جب لین اور لائن کا قانون ہو، لین اور لائن، لیکن ہمیں کیا ضرورت ہے؟ ہم تو ماشاءاللہ پھاٹک پہ کھڑے ہوتے ہیں، پتا ہوتا ہے دوسری سائڈ سے لوگوں نے آنا ہے، ہم ایک سائڈ پوری بھر دیتے ہیں، وہ ادھر والی بھر کے کھڑے ہوتے ہیں، پھر سارے پھنس کے کھڑے ہوتے ہیں، دخل اندازی نہیں، اور واقعی نہیں، ہر ادارہ اپنی حدود میں، دائرہ کار میں رہ کے کام کرے، لیکن اگر غلط کرنے لگے تو پھر روکنے کے لیے امر بالمعروف نہیں انل منکر بھی ضروری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر بنا کے بھیجا، امیر نے کہہ دیا کہ ایسے کرو، چھلانگ لگاؤ آگ میں، چھلانگ لگاؤ، یہ ہے اطاعہ، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ نہیں کھڑا کیا جائے گا، حاکم وقت کی بات مانی جائے گی۔ وَإِنْ أُمِرَ عَلَيْكُمْ عَبْدٌ حَبَشِي، اگرچہ منکے کے سر جیسے پچ کے چھوٹے سر والا کالا حبشی بھی تم پہ حاکم بن جائے تو تم نے نافرمانی نہیں کرنی، اپوزیشن کھڑی نہیں کرنی، شریعت کے مزاج میں اپوزیشن نہیں ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو مد مقابل کھڑا اور روک تقریب کا سلسلہ شروع کرے گردن اتار دو، تعمیر ہونی چاہیے تقریب نہیں۔ اور ہم سوچ لیتے ہیں اچھا جی میں نہ جیتے نا، یہ نہ مینوں نہ کھیڈن دیتا تو میں بھی نہیں انہوں کھیڈن دینا، میرے خیال میں ہر گیم جہاں ہوتی ہے ایک ادھا بندہ ایسا ہوں روند جنہیں نہ کھیڈنا ہوں نہ کھیڈن دینا ہوں، یا وکٹاں پٹ کے بھج گیا یا بیٹ لے کے نس گیا، یہ ہے ہماری سیاست ٹوٹل۔ 100 لوگ بنانے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، 200 انہوں پر نڑلی تیار نہ، یہ ہے پوزیشن، شریعت نے کہا ایسے نہیں۔ اگر کہیں غلط ہونے لگا ہے آپ نے سننا ہے، ماننا ہے، لائن میں رہنا ہے، آرڈر میں رہنا ہے، اوبے کرنا ہے، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ کھڑا نہیں کرنا، رٹ کو چیلنج نہیں کرنا، لیکن اگر لا تاعت لمخلوق فی معصیت اللہ، رب کی نافرمانی سیاست میں ہو رہی ہو، قیادت میں ہو رہی ہو، جہاد میں ہو رہی ہو، امارت میں ہو رہی ہو، خلافت میں ہو رہی ہو، تو سوچنا ہے۔ وہ رک گئے، کہنے لگے سر اپنے آرڈر پہ نظر ثانی کریں، کہا نہیں یہی ہے، لگاؤ چھلانگ، میں امیر ہوں، میرا حکم ماننا ہے۔ کہنے لگے کہ یار آگ سے تو بچنے کے لیے ہم نے اسلام قبول کیا تھا، اگر پھر آگ میں ہی مرنا ہے، آگ میں ہی جلنا ہے تو ہم سے نہیں ہوتا، کیس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گیا، میں امیر تھا، میں نے آرڈر دیا، انہوں نے مانا نہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر تم اس امیر کے اس آرڈر پہ چھلانگ لگا دیتے تو پھر سدا جہنم میں رہتے۔ سر جی یہ نہیں ہے کہ مطلق العنان ہے، میرا آرڈر بھی اس کے تابع ہو، قانون بھی اس کے تابع ہو، عدلیہ بھی اس کے تابع ہو، مقننہ بھی اس کے تابع ہو، فوج اور سپاہ بھی اس کے تابع ہو، چیف جسٹس تھا وقت کا، امیر تھا، آرڈر چلتا تھا، مگر سامنے کیا ہے کہ اگر وہ کتاب و سنت سے ہٹ کے آرڈر ہے تو نہیں، معذرت یا سلام، بھلے آپ جو مرضی ہیں۔ تو اس لیے
اگر اللہ تعالی ہمیں یہ امور سمجھ دے دے تو ہم بہت کچھ جو ہے وہ سیکھ جائیں۔ اس کے بعد ایک بات ذہن میں رکھیے کہ ہمیں بھیک اور بھکاری، پاکستان بنے ہوئے ایک سال ہی ہوا تھا جب ہم نے قرضہ لے لیا تھا پہلا، جاننے والے جانتے ہیں، اپلیکیشن چلی گئی تھی صرف ایک سال بعد، اس سے اگلے سال وہاں سے ماشاءاللہ ہمیں قرض ریلیز ہو گیا اور ہم بڑے خوش ہوئے، اس وقت بھی ہماری خوشی دید نہیں تھی۔ سر جی قرضہ واحد چیز ہے جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جنازہ نہیں ہوتا، اور یاد رکھو آپ اور میں سارے سن لیں، ہم سب کے جنازے وقتی ہیں، ہم مقروض مر رہے ہیں، ان سیاست دانوں نے کوئی بھی ہو اپنے مفاد کے لیے جو کچھ لیا ہے، نہ ان کے اپنے جنازے ہیں نہ انہوں نے ہمارے رہنے دیے۔ برا لگے گا آپ کو، غصہ ضرور آئے گا، میں بالکل نل ہو کے اپنے بیلنس کو زیرو پہ لا کے میں مر جاؤں نا، میں نے کسی کا ایک روپیہ کیا ایک پیسہ بھی ایک دھیلا بھی ادھار نہ دینا ہو تو میں پھر بھی مقروض ہوں، کیونکہ میں پاکستانی ہوں۔ اپنے وسائل میں رہ کے مسائل کا حل کرنا، یہ ہوتی ہے سیاست، یہ ہوتی ہے قیادت، یہ ہوتی ہے خلافت۔ جناب عمر رضی اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے، دو منٹ کے لیے سوچئے، معراج پہ گئے تھے، واپسی پہ آتے ہوئے اللہ سے کہتے ہیں کہ فرشتے نال کوئی دو چار تخت پہ جو مسجد نبوی چ ممبر بھیجیے، ایک عالی شان مسجد ہونی چاہیے۔ میں نے وہاں کیا کیا ہے؟ اپنے وسائل میں رہ کے، کیا تھے وسائل؟ جتنے پیسے تھے اتنے میں جگہ لی ہے، یتیموں کی جگہ تھی قبضہ نہیں کیا ہے، وہاں مدینے میں کھجوریں تھیں، کھجوروں کے پلر بنا دیے اور ان کے خوشے لے کر کے اوپر جو ہے وہ شاخیں لے کے چھت ڈال دی ہے۔ وسائل میں رہ کے میرے پیغمبر کی مسجد نبوی کا فرش کچا ہے، بارش ہو رہی ہے، امام الانبیاء سجدہ کرتے ہیں تو میرے مرشد کی پیشانی کیچڑ میں، وسائل میں رہ کے۔ جناب ابوبکر صدیق خلافت کری وسائل میں رہ کے، بھیک نہیں مانگی، روم بھی تھا، کیسر و کسرا بھی تھا، فارس بھی تھا، اور جناب عمر کے دور میں حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب انہوں نے وہ صحرا کراس کرا نا، پہلے تو خیر ربی ابن عامر کو اور مغیرہ بن شعبہ کو رضی اللہ تعالیٰ عنہما، فارسی امپیر نے بھی بولا تھا اس دور کے رستم نے، اوے بھوکے پیاسے نکلے ہو، حالات ٹھیک نہیں ہیں، تم زندگی موت کی جنگ لڑ رہے ہو، وسائل ہیں نہیں ہیں تمہارے پاس، تو جلانے کو ماچس تک کوئی نہیں ہے، کیا کرتے ہو؟ پتھر رگڑ کے آگ جلانے والو، جہاں چشمے خشک ہو گئے مال اٹھا کے بھاگنے والو، کیا ہے تمہارے پاس؟ اوے زمین پہ لیٹنے والو، جاؤ پر ہیڈ اپنے لوگ بتاؤ کتنے ہیں، ہم آپ کو تعاون دیتے ہیں، قرض نہیں تعاون دے رہے ہیں، جاؤ جا کے سکون سے یہ شب خون چھوڑو۔ انہوں نے کہا تھا کہ نہیں، ہم اس لیے نہیں نکلے، ہم تو اللہ کے دین کی دعوت اور توحید کی سر بلندی کے لیے نکلے۔ اور یہی خالد ابن ولید، وہ صحرا جو آج جتنی جدید ترین ماڈل کی گاڑی ہے نا صحرا میں دوڑانے والی، آپ اس صحرا کو کراس نہیں کر سکتے، سر جی نہیں کر سکتے، یہ میرے بہاولپور کے صحرا میں، یہ ریگستان میں، یہ چولستان میں، وہ تھر میں گاڑیاں پھنس جاتی ہیں، یہاں ایسے ایسے ٹیلے ہیں کہ اوپر نہیں چڑھ سکتی، ٹریکٹر جواب دے جاتے ہیں، وہاں سے پیدل اپنی چند سواریوں کے ساتھ دنیا کے سب سے بڑے صحرا کو کراس کر کے جب روم کے منہ پہ پہنچے نا، تو رومیوں کی وہ فوج، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کیا کہتے ہیں کہ ہم نے اتنی تعداد انسانوں کی کہیں اکٹھی دیکھی نہیں تھی، کہیں کہیں آبادی تھی، ایک لاکھ فوج اور منظم، اور وہ صرف سات لوگوں سے ڈرے ہوئے ہیں، یہ کراس کر کے کیسے آ گئے؟ جدید ترین وسائل سے ہم نہیں کر سکتے، یہ کیسے آ گئے؟ وہاں بھی کہا تھا پر ہیڈ لے لو، بھوکے پیاسے آئے ہو چلے جاؤ، کہا نہیں، نحن قوم نشرب الدماء، ہم خون پینے والے ہیں، سنا ہے تمہارے خون بڑے ٹیسٹی ہیں، پلا دو پھر، اگر اتنی تمہارے اندر بڑی طاقت پیسہ ہے، اور جتنا تم زندگی کو عزیز سمجھتے ہو ہمیں موت اتنی عزیز ہے، ہم اسے شہادت کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ تو سر جی یہ وہ چیزیں تھیں، بھیک نہیں مانگی، بھکاری نہیں بنے، یہ نہیں دیکھا کہ ان سے جو ہے نئے سے نیا اسلحہ لیتے ہیں، انہی اپنی تلواروں میں رہ کے، انہی اوزاروں میں رہ کے، انہی تیروں میں رہ کے،
پھر جنگیں جیت کے بھی دکھائی تھیں اور قیصر و کسرا قرآن میں پڑھا تھا انہوں نے الف لام میم غلبت الروم، روم گر گیا ہے، مٹ گیا ہے، ہار چکا ہے، مغلوب ہو چکا ہے، مسلمانوں کا غلبہ ہے، ان الفاظ پر یقین تھا، بھیک نہیں مانگی۔ یہ تھی خلافت، یہ تھی عزت، یہ تھی غیرت۔ اور اگر قرض پہ قرض لے کے انٹرنیشنل مانیٹرنگ فنڈز کے تحت ہی غریب کو غریب تر کرنا ہے، مزید ان پہ بوجھ ڈالنے ہیں، تو پھر بھائیو ایک دفعہ واپسی لو، ہم گزارا کر لیں گے۔ مثلاً آٹے کا بحران ہے، کیا ہمارے پاس وسائل کے اندر متبادل آٹا نہیں ہے؟ گندم کا آٹا کم ہو گیا، مکی کا آٹا نہیں ہے؟ کیا ہمارا وجود نہیں بچا سکتا؟ مکی نہیں ہے، باجرہ نہیں ہے؟ کتنی اجناس ہیں لیکن زری زمین ہے، زراعت پہ توجہ تو دیجئے۔ غیروں کے کہنے پہ یہ بھی ختم وہ بھی ختم، سوڈان کے کیا حالات تھے؟ دنیا کی سب سے بہترین کپاس تھی سوڈان کی، مصر کی، کیوں نہیں ملتی آج؟ کہ جب غیروں کے ایجنڈوں پہ کام ہو تو پھر اپنے درخت نہیں دیکھے جاتا۔ انہوں نے کہا جناب سفیدہ لگا لو، ہم نے لگا لیا، اپنے تھنک ٹینکر کا ہے۔ انہوں نے اب کہا جی نہیں، سفیدہ جو ہے یہ اتنا پانی پی جاتا ہے، اکھاڑ دو، سارے اکھاڑ دیے گئے۔ اپنی عقل کہاں ہے؟ اپنے منصوبے کہاں ہیں؟ ہم کس لیے آئے ہیں؟ صرف لڑنے کے لیے، دوسرے کو جھوٹا اور چور ثابت کرنے، خود صادق و امین بن کے؟ ایسے بھائی جنگیں نہیں جڑی لڑی جاتی ہیں، اور ایسے اپنوں سے لڑ کے جیتا بھی نہیں جاتا، اور یوں اپنے گھر کو برباد کر کے۔ قرآن نے تعبیر بیان کی ہے، دنیا کی بدترین سزا یہ ہے، یخربون بیوتہم بایدیہم، اپنے ہاتھ سے اپنے گھروں کو توڑنا، اس سے بڑی سزا کوئی نہیں ہے۔ فقتلوا انفسکم، اپنوں کو مارنا، اس سے بڑی سزا کوئی نہیں ہوتی۔ یہ سیاست نہیں، یہ گمراہی ہے، اور اس سے ہم نکلیے۔ اور آخری گزارش کہ عدل کریں گے تو خانہ جنگی ختم ہوگی، جب تک عدل اور انصاف سب کے لیے برابر نہیں ہے، خانہ جنگی ختم نہیں ہونی، امن نہیں آنا۔ امن نہ ہو تو کاروبار نہیں چلتے، اور امن کس چیز میں؟ امن صرف یہ نہیں ہے کہ وہاں عدل کرو، امن اس چیز میں بھی کہ میں جس دکان والے کے پاس جاؤں اسے یہ سکون ہو کہ انہیں دو نمبر نوٹ نہیں میں نے دینا، اسے ڈر نہ ہو، اور مجھے یہ پتا ہو کہ اس نے مجھے مرچے ملاوٹ والی نہیں دینی، اس نے دودھ ملاوٹ والا نہیں دینا، اس نے نمک ملاوٹ والا نہیں دینا۔ من غشنا فلیس منا، میں اپنے بچوں کو پیپر دے کے چلا جاؤں باہر، جہاں مرضی بیٹھا ہوں، انہیں اللہ کا ڈر ہو، مجھے پتا انہوں نے نقل نہیں کرنی۔ سر جی جب تک وہ بچے پیدا ہیں کہ استاذ ایک سیکنڈ کے لیے منہ دوسری طرف کرے اور وہ نقل کر رہے ہوں، تو ایسے بے ضمیر، بے ایمان، ملاوٹ، معذرت کے ساتھ، یہ میری تربیت ہے کہ میں ایسے کر رہا ہوں۔ ہمیں جن اساتذہ نے پڑھایا ان کی تربیت کیا تھی؟ کہ بیٹا آپ کو رب دیکھ رہا ہے، ہم بسا اوقات منہ پھیر لیں گے، لیکن اگر ایک نمبر بھی نقل کر کے پوچھ کے آپ کی ڈگری میں آ گیا، جب تک اس کے اوپر تمہاری تنخواہ چلے گی، حرام کا رزق چلے گا، تمہارے بچے بھی حرام کھائیں۔ ہم نے کبھی یہ کیا ہی نہیں، ہم میں سے فنکار وہ ہے کہ جو بتایا آ کے، آج ماشاءاللہ جی میں پیپر گاڈ آیا، میں بک جڑی سی وہ تھلے لات نال بن کے لیا گیا سی، میں جنا پسٹل پوائنٹ دے اتنے جڑا گن پوائنٹ تے کر کے آیا، کی مجال، میں بولن نہیں دیتا۔ تو ایسے نہیں ہوتی، یہی قوم جب آ کے استاذ بنتی ہے، اور یاد رکھیے جتنے بھی دنیا میں شعبے ہیں اس کے پیچھے کھڑا تو استاذ ہے۔ جس قوم میں استاذ کی قدر نہیں رہی، سبق پڑھ کر پڑھا دینا ہنر ہے عام لوگوں کا، جو دل سے دل جلاتے ہیں وہی استاذ ہوتے ہیں۔ وہ جو میرے معلم نے سکھایا تھا، جب ہم نے مربی ہی غیر بنا لی ہے، جو ہمیں چوری، ڈاکہ، فراڈ، دھوکہ، عزت، آبرو، ناموس، ہر چیز کی قتل عام کر کے اس کے بدلے میں ہمیں تھوڑی سی تعلیم اور ڈگری دے دیتے ہیں، تو پھر یاد رہے یہ صرف پیسے کمانے کی رسیدیں ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ پھر قوم کا اخلاق اور معیار، ادب اور احترام، یہ سب چیزیں نہیں میسر ہوں گی۔ آئیے نفسیات سے ہٹ کر کے اصل مقصد سیاست کا خدمت، سید القوم خادمہم، اگر وزیر، مشیر، ایم این ایز، ایم پی ایز اور چیئرمین، ہماری جتنے بھی فوجی، سرکاری، جتنی سپاہ ہے، اگر یہ جھک مٹ کے خود کو قوم کی خادم اور نوکر اکڑا نہیں کرتے، یہ بات یاد رکھیے گا۔ حاکم وقت کا تصور، میرے محبوب نے جناب عمر کے کندھے پہ آٹے کی بوری رکھوائی، سر یہ ایسے نہیں رکھی گئی، خاتون اول زچگی کے کیس خود لے رہی ہے، یہ ایسے نہیں ہوا، احساس ذمہ داری تھا۔ فرات کے کنارے پہ بھی کتا مرا تو حساب عمر تجھے دینا ہے،
یہ خود احتساب بھی ختم ہو گئی ہے، دوسرا کوئی احتساب کرے تو پھر ہم کہتے ہیں کہ ایسے ہے ویسے ہے۔ تو اللہ کے لیے کچھ نہ کچھ اپنے میں، اپنے بچوں میں، اپنی قوم میں، اپنے وطن عزیز میں اس کو دینے والے بنیں۔ یہاں سے چھین چھین کے کاٹ کاٹ کے کہاں تک جائیں گے؟ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، اور اقتدار اعلیٰ اللہ کی جو ہے وہ مسئولیت کے تحت رہ کے، اللہ نے پوچھنا ہے کلکم راعن و کلکم مسئولن عن رعیتہ، پھر چلیں انشاءاللہ۔ زیادہ سال نہیں، اگر 2.5 سال میں دور صدیقی میں سب بدل سکتا ہے، حکمران تو سب عمر جیسے مانگتے ہیں، خلافت راشدہ جیسے، لیکن رعایا بھی کچھ کرے نا، رعایا بھی کچھ کرے تو پھر بات بنتی ہے۔ کہا تھا جناب علی المرتضیٰ نے، کہا تمہارے دور میں جنگیں ہی جنگیں ہیں، اور تم سے ماں قبل پوری دنیا کو زیر و زبر کر کے آئے تھے فاتح۔ کہا ان کی رعایا میرے جیسے تھی اور میری رعایا تم جیسی ہے، تو پھر کیا کریں؟ تو اس رعایا کو نئے سرے سے تعلیم، تربیت، نصاب بدلیے اگر تبدیلی صحیح چاہتے ہیں۔ صرف غیروں کے ایجنڈے پہ کام کر کے کامیابیاں نہیں ملتی۔ اقول قولی ھذا وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله۔ أحباب كرامي، الله تعالى توفيق دینے والا ہے، بندے کو اللہ سے مدد مانگنی چاہیے۔ اللہ ہمارے حالات پہ رحمت کرے، اللہ ہماری غلطی کوتاہیوں کی سزائیں اللہ بہت ہو چکی ہیں۔ من حیث القوم کوئی توبہ کریں، قوم یونس کی طرح، کہ اللہ اس عذاب کو ٹال لیں۔ خانہ جنگی کوئی چھوٹا عذاب نہیں ہے، یہ انسانوں کو لے ڈوبتا ہے، کاروبار، بچے، نسلیں برباد کر دیتا ہے، فصلیں برباد کر دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے مجموعی طور پہ حاضری کے ساتھ، دل کے ساتھ، کہیں آنکھوں کو آنسوؤں کا غسل دے کے اس کے سامنے حاضر ہوں، شاید کہ وہ رحم فرمائے۔ وگرنہ جہاں تک ہم پہنچ چکے ہیں، یہ وہ انتہائیں ہیں کہ جہاں رب قومیں بدل دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ نرمی کا معاملہ کرے۔ ایک سوال ہے کہ ایام کے دوران حالت حیض میں قرآن پاک کی تلاوت کر سکتے ہیں اور حدیث کی کسی کتاب کو ہاتھ لگا سکتے ہیں؟ بھائی، وہ مشہور یہ ہے کہ نہیں، نہ قرآن چھوا جا سکتا ہے، نہ قرآن پڑھا جا سکتا ہے۔ لیکن یہ ایسی پابندی ہے کہ جو ایک اساس پہ ہے، وہ اساس کیا ہے؟ افضل، بہتر، اولا یہ ہے کہ بندہ نہایا ہوا ہو، صاف ستھرا ہو، بالکل پاک اور طاہر ہو، اور پھر قرآن مجید کو خوشبودار معطر ہو کے پکڑے، چھوئے، تلاوت کرے، یہ ہے افضل۔ لیکن کیا کوئی ایسی ممانعت ہے کہ ہم اسے پکڑ نہیں سکتے یا پڑھ نہیں سکتے؟ ایسی کوئی ممانعت شرع میں نہیں ہے۔ جو روایات ہیں وہ صحیح نہیں، جو آیت کا معنی کیا گیا ہے وہ معنی ہی غلط کیا گیا ہے۔ کیسے؟ لا یمسہ الا المطہرون اکثر۔ قرآن مجید کے پیچھے یہ آیت لکھی ہوئی ہوتی ہے کہ اس کو صرف وضو کر کے چھونا ہے، ایام میں نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ یہ اللہ نے خبر دی ہے، یہ نہیں نہیں ہے۔ نہیں میں ممانعت ہوتی ہے، اور خبر میں یا صداقت ہوتی ہے یا جھوٹ ہوتا ہے۔ اللہ کہتے ہیں کہ اسے نہیں چھوتے سوائے پاکیزہ کے۔ اگر تو یہ قرآن کے بارے میں خبر ہے تو پھر یہ خبر قرآن کی معاذ اللہ جھوٹی ہے، کیونکہ اس قرآن کو غیر مسلم بھی چھوتے ہیں، جو پاکیزہ نہیں وہ بھی چھوتے ہیں، انہیں پاکی پلیتی کا علم ہی نہیں ہے۔ وہ چھاپتے بھی ہیں، وہ پڑھتے بھی ہیں، ترجمے بھی ہوتے ہیں، تحقیق بھی ہوتی ہے، ریسرچ بھی ہوتی ہے، اس میں بہت کچھ ہے۔ اصل میں یہ خبر ہے لوہے محفوظ کے بارے میں۔ لوہے محفوظ کو چھونے والے صرف پاکیزہ فرشتے ہیں۔ تو خبر سچی ہے، اس کا اس سے تعلق ہے، قرآن سے ہے ہی نہیں۔ تو اگر ایک غیر مسلم کو آپ قرآن مجید کا نسخہ دیں گے ہی نہیں، اسے کہ پہلے مسلمان ہو پھر پڑھنا، تو یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی۔ غیر مسلم کو یہ نسخہ دیا جا سکتا ہے، وہ پڑھے گا۔ اسی طرح مسلمان نجس نہیں ہوتا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ، آپ کہتے ہیں کہ مجھے وہ جائے نماز پکڑائیں، جائے نماز پاکیزہ جگہ ہے، جگہ پاکیزہ نہ ہو تو نماز نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا کہ حضور میں ایام سے ہوں،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لفظ سنیے، کہا تو نے یہ ہاتھ سے پکڑانا ہے نا، وہ تیرے حیض کا خون تیرے ہاتھ میں تو نہیں ہے. مرشد نے مسجد نبوی میں بیٹھ کے ان سے پکڑا، ہاتھ وہ والا مسجد نبوی میں آیا، جائے نماز کو لگا. پھر اتنا تشدد نہیں کریں کہ یہ بچیاں پہلے ادھر حفظ کرانا ہے، پھر ان دنوں میں نہیں پڑھنا، پھر وہ بھول جاتی ہیں، پھر یہ مسئلہ وہ مسئلہ. پڑھا جا سکتا ہے، چھوا جا سکتا ہے، لیکن بلا وجہ نہیں. جب انسان ٹھیک ہے، صاف ستھرا ہے، پاکیزہ صاف ستھرے ماحول میں، لیکن اگر اس کیف کے ساتھ ہیں. یہ پرانی سوچیں تھی جب لوگ آٹا نہیں گوندھنے دیتے تھے، روٹی نہیں بنانے دیتے تھے، عورت کو یہ نہیں کرنا وہ نہیں کرنا. اسلام نے یہ سارے بت توڑے ہیں، تو اس کو اس کے لیول پہ رکھیے. قاری محمد عمر فاروق خطیب مکوانہ، ان کا بیٹا عثمان غنی وفات پا چکا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. کافی سارے دوست احباب اس دنیا سے گئے، انہوں نے بھی دعا کا کہا ہے، اور بے شمار دوست احباب بیمار ہیں، انہوں نے بھی دعا کا بولا ہے. اور اسی طرح مالی پریشانیاں اس وقت بے روزگاری کی جو انتہا ہے، اور مقروض لوگوں نے دعا کا بولا ہے. اللہ سب کی تو قریب سے سنتا ہے، ہم دعا گو ہیں. اللہ جس کا جو جو مسئلہ ہے حل فرما دے، بیماروں کو شفا دے دے، اور اس دنیا سے جانے والوں کے لیے ان کی قبریں جنت کے باغیچے بنا دے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.